कौमी आवाज़ के नाजरीन खुश आमदीद। सऊदी अरब की पाकिस्तान को ब्लैक मेलिंग, पाकिस्तान ने दो टोक फैसला कर लिया। सऊदी अरब किस तरह पाकिस्तान को अपने काबू में रखना चाहता है और कौन से काम पाकिस्तान से करवाना चाहता है, पाकिस्तान और सऊदी अरब के कशीदा ताल्लुकात की असल वजह क्या है, कैसे सऊदी अरब पाकिस्तान को ब्लैकमेल कर रहा है और पाकिस्तान क्यों सऊदी अरब से ब्लैकमेल नहीं हो रहा, सऊदी अरब पाकिस्तान के साथ कौन सी डबल गेम खेल रहा था जिसको पाकिस्तानी क़यादत ने बर वक्त बेनकाब कर दिया। सऊदी अरब पाकिस्तान से चाहता क्या है, दोनों ममालिक के ताल्लुकात में दरार क्यों पड़ी। आज की वीडियो में ऐसे तमाम हकाइक से पर्दा उठाएंगे जिनसे ये बात वाज़िया हो जाएगी कि पाक सऊदी ताल्लुकात में दरार डालने की असल वजूहात क्या हैं, पसे पर्दा कौन सी खुफिया ताकतें हैं जो मुसलमानों को आपस में लड़ाने की कोशिश कर रही हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल अगर आपने कौमी आवाज़ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि ये मेरी और आपकी नहीं बल्कि पूरी कौम की आवाज़ है। सऊदी अरब चाहता है कि पाकिस्तान ईरान से दोस्ती ना करे बल्कि ईरान से ताल्लुकात ख़राब रखे, और सऊदी अरब नहीं चाहता कि पाकिस्तान के ईरान से ताल्लुकात अच्छे रहें बल्कि ये चाहता है कि पाकिस्तान सऊदी अरब के लिए ईरान से टक्कर ले। पाकिस्तान ईरान से तिजारत ना करे, उनसे गैस ना ले, और जितना ईरान को मुआशी तौर पर गैर मुस्तहकम सऊदी अरब पाकिस्तान के साथ मिलकर ईरान को करवा सकता है वो करे। सऊदी अरब पाकिस्तान के तुर्की से भी अच्छे ताल्लुकात नहीं चाहता। सऊदी अरब चाहता है कि पाकिस्तान सिर्फ सऊदी अरब से ताल्लुकात रखे, ईरान से कोई ताल्लुक ना रखे। तुर्की के साथ भी पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात सऊदी अरब को इसलिए पसंद नहीं क्योंकि तुर्की खिलाफत उस्मानिया की बातें करता है और सऊदी अरब कभी खिलाफत उस्मानिया का हिस्सा हजाज मुक़द्दस हुआ करता था। सऊदी अरब पाकिस्तान के मलेशिया से भी अच्छे ताल्लुकात नहीं चाहता क्योंकि मलेशिया एक नए इस्लामिक ब्लॉक और मुस्लिम ट्रेड की बात करता है जो सऊदी अरब को किसी सूरत कबूल नहीं। सऊदी अरब चाहता है कि पाकिस्तान चीन को छोड़ दे और वापस अमरीकी ब्लॉक में शामिल हो जाए और अमरीकी ख्वाहिशात पूरी करे, सी पैक को रोल बैक कर दे, और ये अमेरिका भी चाहता है। सऊदी अरब चाहता है कि पाकिस्तान सऊदी अरब के इशारों पर चले। सऊदी अरब के कहने पर पाकिस्तान अपनी सस्ती लेबर सऊदी अरब भेजता रहे और सऊदी अरब इनका जितना मर्जी इस्तेहसाल करता रहे, पाकिस्तान आवाज़ ना उठाए। सऊदी अरब को ग्वादर बंदरगाह से भी मसला है। ग्वादर पोर्ट अगर फंक्शनल हो गई तो ये अरबों के माली मफादात पर एक ज़रब होगी। अगर ग्वादर में काम बड़े पैमाने पर हो गया तो UAE और अरब ममालिक की कमाइयाँ नीचे चली जाएंगी। यूँ कह लें अरब ममालिक की बादशाहत ही दीवार से लग जाएगी। लेकिन अब पाकिस्तान ये नहीं चाहता क्योंकि इससे पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ पाएगा। पाकिस्तान या तो सऊदी अरब की ख्वाहिशात पूरी कर ले या आगे बढ़ जाए। सऊदी अरब चाहता है कि पाकिस्तान ने चीन के साथ जो तरक्याती मंसूबे शुरू किए हैं वो बंद कर दे, उसके बदले में सऊदी अरब पाकिस्तान को कुछ ना कुछ देगा। लेकिन पाकिस्तान ने ये सब मानने से इनकार कर दिया है। पाकिस्तान ने फ़ैसला बहुत मुख्तलिफ किया है। पाकिस्तान ने भी सऊदी अरब को धमकी दी है कि याद रखें आप हमें खो देंगे, हम OIC छोड़ देंगे। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद इस्लामी मुल्क है जिसके पास जौहरी ताकत मौजूद है और आबादी के लिहाज से दुनिया का दूसरा बड़ा इस्लामी मुल्क है। पाकिस्तान कश्मीर पर OIC का इजलास चाहता है। पाकिस्तान 40-50 मुल्कों को इकट्ठा करके मुश्तरका मौक़िफ़ ला सकता है, लेकिन सऊदी अरब भारत के इमा पर पाकिस्तान को ऐसा करने नहीं देता। और मेरी ये बात याद रखें, पाकिस्तान कोई दूध पीता बच्चा नहीं कि उसे दूसरे ममालिक के मफादात का पता नहीं। पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार इस्लामी रियासत है जिसने हमेशा अपने तमाम बरादर इस्लामी ममालिक के साथ बराबर सलूक किया है, इसमें चाहे तुर्की हो या ईरान, सऊदी अरब हो या कतर। पाकिस्तान ने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया, लेकिन दीगर ममालिक को भी चाहिए कि वो पाकिस्तान के मफादात का एहतराम करे।
پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کی اوقات یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی نے ذرا سا دباؤ ڈالا تو سعودی عرب نے کہا کہ ہمارے پیسے واپس کر دیں۔ ہم 1 سال سے سعودی عرب کی منتیں کر رہے تھے، جب سعودی عرب نہیں مانا اور ہم نے کہا کہ ہم دوسرا راستہ اب اپنا لیتے ہیں تو سعودی عرب نے کہا کہ ہمارے پیسے واپس کرو۔ یہ ہے ہماری سعودی عرب کے ساتھ بھائی بندی۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے جو تعلقات ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہیں وہ کسی مسلمان حکمران کے ساتھ نہیں۔ محمد بن سلمان کا جو تعلق ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد کے ساتھ ہے وہ کسی مسلمان حکمران کے ساتھ نہیں۔ محمد بن سلمان کے مسلمان ممالک کے سربراہوں سے زیادہ اچھے تعلقات نریندر مودی اور اسرائیلیوں کے ساتھ ہیں۔ سعودی عرب جو کر رہا ہے اس سے سعودی عرب کے حکمرانوں کی پاکستانیوں کے دلوں میں عزت بڑھے گی نہیں، کم ہوگی۔ پاکستانی عوام سب دیکھ رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ اس کے پاکستان پر برے اثرات پڑیں۔ سعودی عرب پاکستان سے تمام پیسے واپس مانگ لے اور آئندہ ادھار تیل دینا بند کر دے۔ ممکن ہے سعودی عرب پاکستانیوں کو نوکریوں سے فارغ کر کے پاکستان بھیج دے اور ان کی جگہ بنگلہ دیش اور دیگر ملکوں کے لوگوں کو رکھ لے۔ پاکستان پر بڑے زبردست اثرات مرتب ہوں گے، لیکن پاکستان کو سعودی عرب اور امریکی غلامی سے اب نکلنا ہوگا۔ پاکستان نے عملی طور پر ہمیشہ سعودی عرب کا ساتھ دیا ہے۔ زبانی طور پر پاکستان نے ضرور غیر جانبدار رہنے کا نعرہ لگا رکھا ہے، لیکن سعودی عرب میں پاکستان کے سابق ملٹری چیف جنرل راحیل شریف کی موجودگی اور سعودی حمایت یافتہ یمنی گروہ کے سفیر کی پاکستان میں ابھی تک پذیرائی اور اس سے وزیر اعظم کی خصوصی ملاقاتیں یہ امر واضح کرنے کے لیے کافی ہیں کہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ ہے۔ ایران کے ساتھ کیے گئے معاہدوں پر عمل نہ کرنا اور سعودی عرب کی مسلسل ناز برادری ہماری غیر جانبداری کی حقیقت کو واضح کرتی ہے۔ اس سب کے باوجود اگر سعودی عرب کشمیر کے مسئلے پر ہماری زبانی حمایت کرنے کے لیے بھی تیار نہ ہو تو پھر آخرکار ایک دن دل کی بات زبان پر آ ہی جانا تھی۔ یہی کچھ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے سرزد ہوا ہے۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی میں انڈیا اور کشمیر بنیادی حیثیت رکھتے ہیں۔ کشمیر ہماری شاہراہ ہے جو 70 سال سے لہو لہان ہے اور اب اس کو ہمارے تن سے مکمل طور پر جدا کرنے کی منصوبہ بندی کی گئی ہے۔ پاکستان کو توقع تھی کہ OIC متحرک ہوگی اور برادر آگے آئیں گے، لیکن 1 سال گزرنے پر بھی کچھ نہ کیا گیا۔ اسرائیل کو پاکستان نے براہ راست دشمن اس لیے بنایا کہ وہ ہمارے برادر ملکوں کا دشمن ہے اور ان کی سالمیت کا دشمن ہے۔ ہمارے جوانوں نے برادر ملکوں کے لیے خون دیا اور ہماری فضائیہ کے پائلٹس نے اپنی شناخت ختم کر کے گمنام بن کر جانوں کا نذرانہ بھی پیش کیا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ کم و بیش سب نے اسرائیل کے ساتھ سفارتی و غیر سفارتی تعلقات قائم کر لیے اور کبھی پیچھے مڑ کر دیکھنے کی زحمت بھی گوارا نہیں کی۔ برابری اور دو طرفہ احترام کی بنیاد پر تعلقات استوار کرنے میں کوشاں ہے اور 70 برسوں میں اتنے تجربے کر چکا ہے اور اتنے گھاؤ کھا چکا ہے کہ اب وہ کسی ایک پلڑے میں رہ کر اور یک طرفہ مفاد میں پسنا نہیں چاہتا، بلکہ تمام برادر ملکوں کو بھی باہمی تنازعات ختم کرنے اور صلح کرنے کا پیغام دے رہا ہے۔ لیکن وطن عزیز سے ایسے مطالبات کیے جا رہے ہیں کہ وہ اب ان کا وزن اٹھانے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ رنجشیں، دکھ، درد اور کرب بڑھ چکا ہے اور پاکستان کے تمام بلا معاوضہ کیے گئے احسانات بھلا کر اس سے حساب مانگا جاتا ہے، بلکہ اس کی نیت پر شک کیا جاتا ہے۔ بجائے اس کے کہ پاکستان کی آواز سنی جائے، الٹا پاکستان کو ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ پاکستان سے ادھر یا ادھر کا مطالبہ کیا جاتا ہے، لیکن پاکستان اب بڑا اور سمجھدار ہو چکا ہے۔ وہ کسی کی دھمکیوں اور چالاکیوں میں نہیں آنے والا۔ پاکستان نے تمام ممالک پر واضح کر دیا ہے کہ وہ اپنے برادر سرحدی ملکوں کی حفاظت کے لیے وہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہے جو پاکستان کے مفاد میں ہوگا، لیکن
اگر کسی برادر ملک کی تباہی کے لیے پاکستان کی سرزمین استعمال کرنے کی اجازت مانگی گئی تو وہ کسی صورت اب پاکستان کسی کو دینے والا نہیں۔ پاکستان نے اپنا راستہ چن لیا ہے۔ چین، پاکستان نے مل کر ایسے شاہکار منصوبے بنا لیے ہیں کہ اب پاکستان کو نہیں بلکہ دیگر ممالک کو پاکستان کی مدد کی ضرورت پڑے گی، چاہے وہ ایران ہو یا افغانستان، سعودی عرب ہو یا شام۔ پاکستان کی اس وقت اگر کسی سے جنگ ہے تو وہ صرف مسئلہ کشمیر ہے۔ پاکستان کشمیر کے لیے ڈٹ کر کھڑا ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ پاکستان نے تمام برادر اسلامی ممالک کو واضح کر دیا ہے کہ کشمیر ایشو پر پاکستان کسی قسم کی سودے بازی نہیں کرے گا، بلکہ پاکستان اب عالم اسلام سے مطالبہ کر رہا ہے کہ مقبوضہ وادی کے ایشو پر تمام اسلامی ممالک ایک موقف اپنائیں تاکہ مسلمان دشمن ملک کے خلاف واضح پالیسی اپنائی جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ تاریخ میں پاکستان نے جو پہلی دفعہ سعودی عرب کے خلاف اتنا بولڈ سٹیپ لیا ہے اس کے کیا نتائج سامنے آتے ہیں۔ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے قومی آواز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں، کیونکہ یہ میری اور آپ کی نہیں بلکہ پوری قوم کی آواز ہے۔